अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं समीना खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के इस प्रोग्राम में बात होगी बलूचिस्तान में लगने वाली दहशतगर्दी की वो आग जिसे हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस बुझाने की पूरी कोशिश कर रही हैं। पहले जाफर ट्रेन एक्सप्रेस का हमला हुआ और फिर उसके बाद मुख्तलिफ धमाके हुए और इसके पीछे आखिर है कौन, ये हम बताएंगे आज की इस वीडियो में। उसके अलावा बलूचिस्तान में जो नौजवानों को उकसाया गया है कि बलूचिस्तान महरूमी का शिकार रहा है, उसके पीछे कौन है और उसकी क्या वजह है, वो भी मैं आज इसकी वीडियो में आपको बात होगी आप। और तीसरी चीज़ कि इंडिया का क्या किरदार है और ख़ास तौर पर जो इंडियन मीडिया है बलूचिस्तान में होने वाली हर कार्रवाई की खबर पहले उनके टेलीविज़न चैनल्स पर ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर चलती है और बाद में पाकिस्तानी मीडिया के पास वो खबर पहुंचती है। आखिर क्यों, ये भी हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पहले आते हैं जी, बलूचिस्तान में लगने वाली दहशतगर्दी की आग के पीछे है कौन। इसमें कोई शक नहीं है कि वहाँ पर मौजूद जो लोग हैं जिनका ताल्लुक BLA से है, वो बेसिकली इन तमाम हमलों के पीछे कार फरमा हैं। लेकिन इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट जो ये है कि बलूचिस्तान सूबे की पूरी आबादी 40 या 50 लाख के करीब है और उसमें से सिर्फ 16 या 17 हज़ार लोग ऐसे हैं जो ये समझते हैं कि बलूचिस्तान को आज़ाद होना चाहिए या बलूचिस्तान की आज़ादी की तहरीक चला रहे हैं। उसमें BLA सबसे ज़्यादा कार फरमा है। अब BLA इंडियन लॉबी आप उसको कह सकते हैं, एक ऐसी तंजीम जिसको इंडिया ने बनाया, उनको पैसा भी इंडिया देता है और एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन $1 बिलियन जो हैं वो इस तंजीम को एज इमदाद इंडिया की तरफ से दिए जाते हैं। अब जिन लोगों का ताल्लुक BLA से है उनके पास इंडियन पासपोर्ट्स भी हैं, उनकी रिहाइश इंडिया में है, वो वहाँ पर काफ़ी बड़े सरमायाकार हैं, बहुत पैसा है उनके पास। तो ये एक ऐसी प्रॉक्सी वॉर है जो कि इंडिया ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ शुरू की है। और अगर आपको याद होगा तो 1971 में जब मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलहदा हुआ था, तब भी इंडिया ने इसी तरह की कार्रवाइयाँ की थी और एक नया मुल्क बांग्लादेश बन गया था जिसने पाकिस्तान को ज़ख्मी कर दिया था। लेकिन आज के दौर में बांग्लादेश इंडिया से दूर होता जा रहा है और उसकी जो एक दफ़ा से फिर जो रग़बत है पाकिस्तान से वो बढ़ रही है। उसकी वजह ये है कि जिस तरीके से इंडिया ने बांग्लादेश को इस्तेमाल किया, शायद उनकी समझ में आ गया और अब बलूचिस्तान में ये पिछले कई सालों से यह कार्रवाई जारी है। अगर आपको याद होगा तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जब उन्होंने कोशिश की कि इंडिया के साथ तमाम ताल्लुकात अच्छे तरीके से इस्तवार किए जाएं, तो तब उन्होंने एक ट्रीटी साइन की थी जो लगता है कि शायद कुछ उजलत में साइन हो गई थी और उस ट्रीटी में एज अ गुड विल जेस्चर उन्होंने कहा था कि जी हम अपनी जो फोर्सेस हैं बलूचिस्तान के बॉर्डर्स से हटा लेंगे, लेकिन इंडिया ने पीछे नहीं हटा था और उस ट्रीटी की वजह से इंडिया को एक अपर हासिल है कि वो जब चाहे हमारे मुल्क में बलूचिस्तान में घुसकर हमारे ख़िलाफ़ हमला करता है और वहाँ पर BLA को स्ट्रॉन्ग किया है। अब अक्सर नौजवान हैं जो एक एहसास महरूमी का शिकार हैं, जिनको ये बताया जाता है कि बलूचिस्तान को पंजाब ने महरूम किया है। बलूचिस्तान एक ऐसा सूबा है जिसे बाकी के 3 सूबे उनके हिसाब से ट्रीट नहीं किया जाता, उनको उस तरह उतनी फंडिंग नहीं मिलती। इसमें एक रियलिटी या एक बात या एक पॉइंट जो है जिसको गौर तलब है वो ये है कि जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ और बलूचिस्तान पाकिस्तान का एक सूबा बना, वहाँ पर जब भी अनाने हुकूमत थमाया गया या थामा गया तो वहाँ के बलोच सरदारों ने ये वो जो हुकूमत थी वो संभाली। हर बड़े ओहदे पर बलोच सरदार कायम रहे, एक आम आदमी को उन सरदारों ने आगे नहीं आने दिया और यही वजह थी कि ये लोग आज तक जब परवेज़ मुशर्रफ के दौर की ख़ास तौर पर बात करूँगी, जब अकबर बुगटी पर हमला हुआ था और एक बड़ा प्लान्ड ऑपरेशन चला जिसको बहुत क्रिटिसाइज़ भी किया गया था, तब भी परवेज़ मुशर्रफ ने, मुझे आज भी याद है कि जब कौम से ख़िताब किया था तो अपने ख़िताब में उसने ये कहा था कि वो बलूचिस्तान पर इसलिए हमला कर रहा है या इसलिए बलूचिस्तान में इन सरदारों के ख़िलाफ़ जो है वो आवाज़ उठाई जा रही है क्योंकि ये वो सरदार हैं जो इस सूबे में ना कोई डेवलपमेंट का काम होने देते हैं, ना वहाँ पर कोई फैक्ट्री लगाने देते हैं, क्योंकि उनको ये डर रहता है हर वक्त कि अगर उनके लोग पढ़ लिख गए या उनको कोई शऊर आ गया तो उनकी जो सरदारी है वो चौधराहट वो कायम नहीं रह पाएगी, जिसकी वजह से अकबर बुगटी के ख़िलाफ़ एक कार्रवाई भी हुई थी। खैर, तब ये बातें बहुत से लोगों की समझ में नहीं आई थी, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है और अब जो सिचुएशन डेवलप हुई है उससे वाकई ये साफ ज़ाहिर होता है कि जितनी भी हुकूमतें बलूचिस्तान में बनी
ان کو اچھا خاصا بجٹ دیا جاتا رہا، باقی صوبوں سے زیادہ ملا، لیکن وہ انہوں نے اپنے صوبے کی بہتری پر یا ڈیولپمنٹ پہ یا ترقی پہ خرچ نہیں کیا، بلکہ وہ پیسہ ہڑپ کر گئے اور اپنے لوگوں کو یہ بتاتے رہے کہ پاکستان ہمیں پیسہ نہیں دے رہا یا ہمارے ساتھ ایک یکساں سلوک جو ہے وہ نہیں کر رہا۔ آج کل کے دور میں جب ٹیکنالوجی ترقی کر گئی ہے، جب لوگ جو ہیں وہ نوجوان طبقہ جو ہے بلوچستان میں رہنے والا نوجوان اس کو تھوڑا سا شعور آ گیا ہے، وہ بلوچستان سے باہر نکلا تعلیم حاصل کرنے کے لیے، تو اس نے دیکھا کہ دنیا تو اور بہت بڑی ہے، پاکستان میں جو باقی صوبے ہیں وہ تو بہت ڈیولپ ہیں، تو آخر ہمارا ہی صوبہ انڈر ڈیولپ کیوں ہے؟ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ بلوچستان میں کوئی انڈسٹری نہیں ہے۔ اس کا جو سب سے بڑا جو میں سمجھتی ہوں کہ اس راہ میں رکاوٹ رہے ہیں، وہ وہاں کے بلوچ سردار رہے ہیں یا وہاں کے بلوچ نواب رہے ہیں۔ آج بھی اگر آپ دیکھ لیں، یا بلوچیوں سے میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ آپ اپنے سرداروں کے اور نوابوں کے جو بچے ہیں ان کو ذرا ڈھونڈنے کہ وہ ہیں کہاں۔ ان میں سے بہت سے لوگ یو کے میں بیٹھے ہیں، کچھ امریکہ میں ہوں گے، کچھ انڈیا میں بھی ہیں، تو یہ لوگ آپ کو بالکل اکیلا تنہا چھوڑ کر لڑنے کے لیے کہ آپ بندوق پکڑیں اور آپ لوگوں کو ماریں اور آزادی کی جو ہے وہ تحریک چلائیں، لیکن ہم جو ہیں دوسرے ملکوں میں بیٹھ کر وہاں پر بھی بیٹھ کر آپ کے اوپر حکمرانی کریں گے۔ تو اگر یہ بات ان کی سمجھ میں آ جائے تو میرے خیال میں اس مسئلے کا سلوشن نکل سکتا ہے۔ اچھا، ایک اور بہت اہم بات تھی کہ جعفر ٹرین ایکسپریس کا جب حملہ ہوا تھا تو میں نے یہ اپنی ویڈیو میں بھی بات کی تھی کہ بہت سے لوگ ایسے تھے جو خاص مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں، وہ اس وقت بھی فضول قسم کے ٹرینڈ چلا رہے تھے، اپنا ادارہ ٹھیک کرو۔ ایک طرف جہاں سیکیورٹی فورسز جو ٹرین حادثہ ہے اس کے لوگوں کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی، ان ٹیررسٹ کو مارنے کی کوشش کر رہی تھی، وہاں پر ایک خاص طور پر ایک خاص مخصوص کرو جو ایک ٹرینڈ جو تھا وہ ہیش ٹیگ کے طور پر وہ سیٹ کر رہے تھے اور اس پہ بات کر رہے تھے۔ تو میں نے اپنی ویڈیو میں کہا تھا کہ جی پی کا قانون بنایا کس لیے ہے؟ یہ لوگ جو اس وقت بھی ملک کو یا قوم کو ایک کرنے کے بجائے انتشار پھیلا رہے ہیں، ان کے خلاف کیوں نہیں پی کا قانون کے تحت کارروائی کی جاتی؟ تو میں آپ کو یہ اپڈیٹ دے دوں کہ ایک شخص جو ہے جس نے بہت نفرت انگیز ٹویٹ کی تھی، وہ اس وقت ہماری پولیس کی تحویل میں ہے اور اس کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے۔ تو وہ تمام لوگ بھی ہوشیار رہیں جنہوں نے اس طرح کی ٹویٹس کی ہیں یا ایک مضحکہ خیز مواد سوشل میڈیا پہ ڈالا ہے، تو آپ کے گرد بھی گھیرا بہت تنگ، اور پھر آپ روئیں گے جی کہ ہمارے ساتھ یہ کارروائی کیوں کی جاتی رہی ہے۔ پاکستان کے اندر سے جب تک ہم عام مائنڈ سیٹ کے اندر سے یہ نفرت نہیں نکالیں گے، ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ اچھا، انڈیا کا جو کردار ہے، جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ بہت واضح ہے، انڈیا چاہتا یہ ہے کہ بلوچستان میں اس طرح کی تحریک چلتی رہے، یہاں سے انریسٹ رہے پاکستان کے اندر۔ اور سب سے بڑی کمال کی اور مزے کی بات یہ ہے کہ ایک دھماکہ ہوتا ہے بلوچستان میں جس کی خبر ایک جرنلسٹ، انڈین جرنلسٹ 45 منٹ پہلے وہ خبر نشر کر دیتا ہے اور باقی میڈیا کو جو خبر ہے وہ 45 منٹ کے بعد ملتی ہے۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ آخر ان کے پاس ایسا کون سا نیٹ ورک ہے کہ جہاں سے ان کو اطلاع پہلے مل جاتی ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ انڈیا مکمل طور پر اس کے راک ایجنٹ اور اس کی جو انوالومنٹ ہے بلوچستان میں موجود ہے، لیکن ان لوگوں کے لیے میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت بڑی بدخبری ہوگی کہ اس وقت اسٹیٹ نے ٹھان لی ہے کہ بلوچستان کو ان ٹیررز سے صاف کرنا ہے۔ تو اب یقین مانیے یہ چند دنوں کا کام ہے اور ہماری جو سیکیورٹی فورسز ہیں اور جو ہماری اسٹیٹ ہے بلوچستان کو ان لوگوں کے سے ڈیفینیٹلی آزاد کرا لے گی۔ اور اب جو کے پی کے ہے وہاں پر بھی حالات تھوڑے بہت خراب ہوتے جا رہے ہیں، لیکن وہاں پر ہماری سیکیورٹی فورسز نے، ہماری اسٹیٹ نے پہلے کوآپریشن کیا تھا، بلکہ وہاں پہ تو کچھ تحصیلوں پہ انہوں نے قبضے بھی کر لیے تھے، اس کے باوجود کچھ عرصے میں ان سب کو وہاں سے خالی کرا دیا گیا تھا اور وہاں پر یہ آپ کو سننے کو بھی نہیں ملتے تھے۔ تو ایم شور کہ یہ دوبارہ سے امن ہمارے ملک میں قائم رہے گا، لیکن میں اس پروگرام کی وساطت سے یہ بتانا چاہوں گی آپ سب کو کہ ہمارے جو نوجوان نسل ہے، خاص طور پر جو بلوچی ہیں، وہ اپنے سرداروں سے اور اپنے نوابوں سے سوال ضرور پوچھیں کہ 1947 سے لے کر آج تک آپ لوگ حکومتیں کرتے رہے، آپ کو بجٹس ملتے رہے، وہ بجٹ گیا کہاں؟ وہ بلوچستان پر خرچ کیوں نہیں ہوا؟ اور آپ کو ایک غلط انفارمیشن دی جاتی رہی کہ جی پاکستان آپ کو کچھ نہیں دے رہا یا بلوچستان پر کچھ خرچ نہیں کر رہا۔ بہرحال یہ تھی آج کی ویڈیو، اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ پاکستان میں دوبارہ سے امن قائم ہوگا۔ پھر ملیں گے اپنی اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔